کل میں نے آپ کو ویڈیو دکھائی تھی، یہ دوسری ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ وضو خانہ ہے، اتنا رش ہے، چالیس دن کے اعتکاف کے ساتھیوں کا رش ہے، آپ رش دیکھ سکتے ہیں، یہ رش یہاں 24 گھنٹے رہتا ہے۔ ماشاء اللہ رش بہت ہے، فیضان مدینہ اعتکاف کے ساتھ ہی موجود ہیں، کچھ وضو کر کے جا رہے ہیں اور یہ کچھ وضو کر کر آ رہے ہیں۔ یہ پوشن چاروں طرف سے ہے، شام دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ یہ ترش ہے اعتکاف کے ساتھیوں کا۔